هری پور او خواوشا کې د باران ورېدو سلسله روانه ده چې ورسره موسم خوشګوار شوره. تفصیل معلومات د خپل همکار آصف اقبال نه. جی آصف اقبال، موسم سے آگاہ کیجیے. جی بالکل، ہری پور شہر اور شیخ زاد منسلک علاقوں میں، تحصیل غازی میں، تحصیل خانپور میں بارش کا سلسلہ کل سپہر سے شروع ہوا جو کہ وقفے سے جاری ہے. بارش سے ہری پور کا موسم خوشگوار ہو چکا ہے، سردی بڑھ چکی ہے، ٹمپریچر کم ہو چکا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے گرم غذاؤں کا استعمال بڑھ چکا ہے. یہاں میرے اکب میں آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں نے گرم کپڑے پہن لیے ہیں، چادریں اوڑھ لی ہیں. سردی کا موسم جو ہے، خاص طور پر ہری پور میں جو سردی ہے، اس کا زیادہ تر اثر جو ہے گلیات میں ہونے والی برف باری پر ہے. وہاں جب گلیات میں برف باری ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، تو اس کا اثر ہری پور میں بھی آتا ہے، ہری پور کا موسم بھی سرد ہو جاتا ہے. محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق بارش کا سلسلہ اگلے دو دن تک جو ہے ہری پور سمیت تمام جو ہے بلائی اضلاع میں جاری رہے گا. جی شکریہ آصف اقبال.